السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ برج حمل کے حامل جو افراد ہیں 2018 جو کہ یہ سال طلوع ہو رہا ہے آسمانی کونسل کے اوپر، یہ سال نور مرتضی و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال ہے، اور یہ سال طلوع ہو رہا ہے 2018 میں اپنی روحانی خیر و برکت لے کے آتے ہوئے، یعنی کہ ایریز افراد جو ہیں ان کو یہ سال کافی حد تک جو اپنی شخصیت میں محنت اور ایک مستقل مزاجی کا سال نظر آئے گا۔ اس میں اب نہ صرف اپنی مشکل مزاجی کو اپناتے ہوئے کئی ایک پرابلمز، مسائل، ماضی کی جو درپیش رکاوٹیں ہیں ان کو دور کر پائیں گے، بلکہ اس سال میں آپ کے کئی ایک پروگریسو ٹائمنگ جو ہیں وہ سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ معاشیات کے حوالے سے اگر دیکھیں تو 2018 جو ہے اسپیشلی آپ کی شخصیت کے حوالے سے، آپ کا جو خانہ مال کا حاکم ستارہ زہرہ ہے، یہ آپ کو فروری سے لے کے آگے چند ایک یوں مہینے ہیں جس میں اس کو شرف بھی ہوگا جا کے، اور شرفی تواریخ کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو اس میں مارچ کا مہینہ، اپریل کا مہینہ، اور اس کے علاوہ جون اور جولائی، یہ تمام وہ مہینے ہیں جن میں آپ کے خانہ مال کا جو حاکم ستارہ ہے یہ بہت ہی اچھی کیفیت میں رہے گا۔ تو یہ ان تمام مہینوں میں آپ اپنے آمدن کے نئے وسائل جو ہیں ان کے بارے میں کوشاں ہیں، اگر ان کے بارے میں کوشاں ہیں تو اس کو آپ کو ان شاء اللہ کامیابی مل پائے گی، یا آپ کسی جگہ پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو ان تمام مہینوں میں کریں، آپ کو کافی حد تک ان شاء اللہ فوائد ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے آپ کا جو اگلا عزیز و اقارب کے حوالے سے ہم اگر یہ سال دیکھیں تو عزیز و اقارب کا جو یہ آپ کا سال گزرا ہے اس میں آپ کے کافی حد تک ان کے ساتھ تعلقات جو ہیں انشاءاللہ بہتری کی نوعیت کی طرف چڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کا یہ جو معاملات ہیں اسپیشلی اگر ہم دیکھیں تو آپ کا 6 سے لے کے 22 ستمبر تک جب آپ کا جو عزیز و اقارب کا حاکم ستارہ اطارد ہے، یہ جب شرفی پوزیشن میں رہے گا، اور اس کے علاوہ جو اس کی اوجی اور عروج کی پوزیشنز ہوں گی ان میں آپ کو اس سال میں بہت اچھے فوائد انشاءاللہ دیکھنے کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایریز افراد کا یہ ہم اگر سال دیکھیں تو آپ کے جو معاملات ہیں الفت و محبت کے حوالے سے معاملات ہیں، اور اسپیشلی اولاد کی خصوصاً نگہداشت کے حوالے سے، یہ سال بہت زیادہ احتیاط طلب رہے گا، کیونکہ اولاد کے روز و شب کے اوپر نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے، ان کے مستقبل کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر پلان کرنے کی ضرورت ہے۔ اسپیشلی اس سال کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو آپ کا جو ٹائم فریم آ رہا ہے 21 جون سے لے کے 23 جولائی تک، یہ بہت زیادہ آپ کے لیے امپورٹنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر ہم تھوڑا سا آگے چلے جائیں تو 23 ستمبر سے لے کے جو 23 اکتوبر تک کا ٹائم فریم ہے یہ تھوڑا سا احتیاط والا رہے گا۔ اس ٹائم فریم میں آپ کو اپنے جو لو افیئرس ہیں یا آپ کی اولاد کے حوالے سے جو معاملات ہیں، ان دونوں معاملات جو ہیں ان کو آپ کو بہت زیادہ سینسٹیویٹی کے ساتھ دیکھنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے، اپنے الفاظ کا جو استعمال ہے اس کو بہتر طور پہ کرنا چاہیے، اور چیزوں کو درگزر کر دینا آپ کے لیے انشاءاللہ بہتر رہے گا۔
आपके जायचों में अगर हम कैरियर के हवाले से देखें तो 2018 जो है ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत साल नज़र आ रहा है। आपके कैरियर में प्रोग्रेसिव का ईयर रहेगा क्योंकि आपके कैरियर का जो हाकिम सितारा है ये तमाम साल जो है एक अच्छी पोजीशन में आपके जायचे में नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ओवरऑल एरियज वालों के लिए ये कैरियर और स्पेशली इज्जत वक़ार के बढ़ने का साल है। इसमें आपके कई एक ऐसे अमूर अंजाम होंगे जिसमें अब ना सिर्फ कुछ इकदाम मुस्बत तरीके करते हुए अपने इज्जत और कैरियर को आगे बढ़ाने के इकदाम अंजाम दे सकेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप अपने साल को बेहतर तौर पर गुजारने के हवाले से हमारा ये जो प्रोग्राम देखा है इसको बेहतर तौर के ऊपर अपने ना सिर्फ साल को प्लान कर पाएंगे बल्कि आने वाली ज़िंदगी में जो दरपेश मुश्किलात कुछ नज़र आती हैं उनको बेहतर तौर के ऊपर बेहतर सदबाब जो हैं उसके लिए एक बेहतर हिकमत अमली और प्लानिंग मुरतब दे सकेंगे। इसके अलावा आप अगर जानना चाहते हैं अपने नाम के इसम आज़म, अपने लकी नंबर्स, अपने जेमस्टोन्स या अपने किसी भी मखसूस या किसी मसले के परेशानी का रूहानी और इस्लामी हल, तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर्स के ऊपर, ईमेल्स के ऊपर, हमारे फेसबुक पेजेस के ऊपर, और इसके लिए आप हमें किसी भी टाइम के ऊपर जो है ना सिर्फ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस कर सकते हैं। इवन ऐसे अफराद जो कि बैरून मुल्क हैं, पाकिस्तान में नहीं हैं, तो आप हमारे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप, वाइबर या आईमो के ऊपर टेक्स्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं। आपको हमारा पेज नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, फेसबुक पेज है, आप इस फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और ना सिर्फ इस फेसबुक को ज्वाइन करने से आपको ये होगा कि आप हर हफ्ते जो है हमारे जो लाइव प्रोग्राम होते हैं जो कि कशान जंजानी रावलपिंडी से भी हो रहे हैं और कशान जंजानी लाहौर से भी हो रहे हैं, हर हफ्ते आप उस प्रोग्राम में शामिल हो पाएंगे और कोई एक सवाल जो है आप फ्री हमें लाइव पूछ सकेंगे। इसके अलावा आप हमें अपने किसी भी मसले के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।